الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين الذي جعله الله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا. رحمت للعالمین کی سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے اس پروگرام میں وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. ناظرین اس سے پہلے اپیسوڈ میں ہم نے آپ کو بتلایا تھا کہ رحمت للعالمین نے اپنی پاکیزہ تعلیمات کے ذریعے لوگوں کے دل دماغ بدل دیے, ان کی سوچ میں وہ انقلاب پیدا کیا جس کی کوئی تمنا نہیں کر سکتا تھا, اور عظمت کردار کے وہ نمونے پیش فرمائے کہ آج تک دنیا محو حیرت ہے. ہم نے آپ کو بتلایا تھا کہ بیت المقدس کو خلیفہ اور رسول عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں کس انداز سے فتح کیا گیا تھا. تلوار کام نہیں آئی تھی, تیر کام نہیں آئے تھے, نیزے, برچھے, بلم, بھالے اور دوسرے اسلحہ جات کسی نے کام نہیں کیا تھا. کس نے کام کیا؟ عظمت کردار نے. حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا کردار اس قدر انصاف پروری, عدل و جہانگیری اور غریبوں, مسکینوں, یتیموں, بیواؤں, غلاموں اور کنیزوں کا خیال رکھنے کی جو تعلیم رسول اکرم نے دی تھی, اس کی پاسداری نے بیت المقدس کے حکمرانوں سے لے کر وہاں کے مذہبی رہنماؤں اور پادریوں تک کے دل جیتنے میں کامیابی حاصل کی تھی. لیکن یہی بیت المقدس ہے جب صلیبیوں نے اس کو فتح کیا تھا تو خود ان کے مورخین لکھتے ہیں کہ بیت المقدس کے گلی کوچوں میں گھٹنوں گھٹنوں مسلمانوں کے خون سے کیچڑ ہو گئی تھی اور نکلنا دشوار تھا. اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک سچے خادم سلطان صلاح الدین ایوبی نے جب اپنے زمانے میں ان صلیبیوں سے دوبارہ بیت المقدس کو جب فتح کیا تب بھی بیت المقدس میں خون خرابہ نہیں کیا گیا تھا. تعجب اس بات پر نہیں ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے بدلہ کیوں نہیں لیا. اس پر نہیں ہے کہ بیت المقدس کو فتح کر کے وہاں پر عیسائیوں کو نکالا کیوں نہیں گیا, یہودیوں کو جگہ کیوں دی گئی, ان ظالموں کو وہاں پر رہنے کی اجازت کیسے دی گئی. تعجب اس بات پر ہے کہ آج تک اپنے جرائم کو بھول کر وہ ایک دو نہیں, ہزار دو ہزار نہیں, لاکھوں انسانوں کو تہ تیغ کر کے, قتل کر کے, خون کی ندیاں بہا کر انصاف پروری کا دعویٰ کر رہے ہیں, اور جن کے ہاں انصاف ان کے عقیدے میں, ان کی بنیاد میں شامل ہے, اور رحمت للعالمین کے ماننے والوں کے کردار میں انصاف پروری کا خمیر لگا ہوا ہے, اس اسلام پر, رحمت للعالمین کے لائے ہوئے اس دین پر آتنکواد کا الزام لگایا جا رہا ہے. رحمت للعالمین جو کتاب لے کر آیا اللہ رب العزت کی طرف سے, اس کتاب میں اللہ رب العزت فرماتا ہے ادفع بالتی ہی احسن فإذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کأنہ ولی حمیم. زندگی گزارنے میں کبھی کبھی ایسے حالات سے بھی دوچار ہونا پڑتا ہے
کہ کسی ایسے بد کردار، بد اعمال، بد زبان آدمی سے پالا پڑ جاتا ہے جس کی زبان گندی ہوتی ہے، جس کے عمل گندے ہوتے ہیں، جس کی سوچ گندی ہوتی ہے، تو مسلمانوں تمہیں حکم دیا جاتا ہے، اس کا دفعیہ، اس کا بدلہ، اس کا جواب سوچ سمجھ کر دو، باللتی ہی احسن. اور ظاہر ہے کہ بغیر سوچے سمجھے جذبات میں کوئی جواب دیا جائے تو احسن کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. حسن اور احسن کی تمیز تو وہی آدمی کر سکتا ہے جس کے ہوش بحال ہو، غصے اور ہٹ دھرمی سے دور ہو. وہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ کون سا جواب حسن ہے اور کون سا جواب احسن ہے. تو فرمایا ادفع باللتی ہی احسن، احسن طریقے، سب سے بہتر طریقہ جو جواب کا ہو اس کو اختیار کرو. یہ تو حکم تھا. پھر یہ بھی بتلایا گیا کہ اگر یہ طریقہ تم اپناؤ گے تو رزلٹ کیا آئے گا، نتیجہ کیا آئے گا. فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. تم دیکھو گے، ہو سکتا ہے ایک بار میں یہ رزلٹ نہ آئے، ہو سکتا ہے دو بار میں رزلٹ نہ آئے، لیکن تیسری بار میں تو یہ رزلٹ آ کر ہی رہے گا. فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ، تو تم دیکھو گے کہ جو تمہارے ساتھ بد کلامی کر رہا ہے، بد معاملگی کر رہا ہے، بد کرداری سے پیش آ رہا ہے، عداوت و دشمنی جس نے اپنے دل میں پال رکھی ہے تمہارے خلاف، کانہ ولی حمیم، تمہارے حسن کارکردگی، حسن تصرف، حسن جواب سے وہ اس قدر متاثر ہوگا کہ تمہارا جگری دوست بن جائے گا. ظاہر ہے کہ یہ ایک دو دن میں انقلاب نہیں آتا. اور اس طرح کے معاملات اور اس طرح کے نمونے ایک دو نہیں، ہزاروں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین میں پائے جاتے ہیں. خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں جو اللہ رب العزت نے حکم دیا ہے اس پر عمل کر کے دکھا ہے. نجد کے علاقے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک فوجی ٹکڑی کے ساتھ ایک مہم پر نکلے ہوئے ہیں. راستہ بڑا دشوار گزار تھا، کہیں پڑاؤ کرنے کی مہلت نہیں ملی، گرمی کا زمانہ، دوپہر، پتھریلی زمین، سخت ریتیلی، اور ریتا جتنی جلدی گرم ہو جاتا ہے وہ جتنی جلدی ٹھنڈا ہو جاتا ہے، کوئی دوسری چیز اس کا مقابلہ نہیں کرتی. آپ نے لوگوں سے کہا قافلہ روکو، تھوڑی دیر آرام کر لیں. لوگ الگ الگ درختوں کی آڑ لے کر، سایہ ڈھونڈ کر وادی میں منتشر ہو گئے. آپ نے لوگوں سے کہا قافلہ روکو، تھوڑی دیر آرام کر لیں. لوگ الگ الگ درختوں کی آڑ لے کر، سایہ ڈھونڈ کر وادی میں منتشر ہو گئے. اللہ کے رسول بھی ایک پیڑ کے نیچے آ کر، تھوڑا سا سایہ اس کا پڑ رہا تھا، وہاں پر آرام کرنے کے لیے لیٹ گئے. تلوار اپنی اس درخت پہ لٹکا دی. جب ہم درخت کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو اپنے یا ہندوستان و پاکستان کے درخت بڑے بلند و بالا جو ہوتے ہیں وہ تصور نہ کیے جائیں. عرب میں نیم اب سعودی گورنمنٹ نے باہر سے منگا کر بویا ہے تو یہ سب سے بڑا درخت ہوتا ہے. وہاں کوئی بڑے درخت نہیں ہوتے، جیسے شیشم ہو، پیپل ہو، جامن ہو یا آم ہو، اس طرح کے درخت پہلے بھی نہیں ہوتے تھے، آج بھی نہیں ہوتے.
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی لیٹے ہیں، تھکے ہوئے تھے، لیٹتے ہی آنکھ لگ گئی، اچانک آپ کی آنکھ کھلی تو دیکھا ایک آدمی نے آپ کی تلوار درخت سے اتاری ہے، میان سے باہر کی ہے، ہاتھ میں لیے ہوئے ہے، اتنے میں آپ بیدار ہوئے تو اس کے ہاتھ میں تلوار ہے۔ کہتا ہے کیا مجھ سے ڈر نہیں لگ رہا ہے تمہیں؟ رسول اکرم فرماتے ہیں نہیں۔ پھر کہتا ہے من یمنعک منی، ڈر نہیں لگ رہا ہے تو ذرا یہ بتلاؤ کہ اب بچائے گا کون؟ یہاں کوئی نہیں آئے گا، تمہارے سارے ساتھی دور دور وادی میں پھیلے ہوئے ہیں، جب تک تم آواز نکالو گے، ساتھیوں کو بلاؤ گے، پکارو گے، تب تک تو کام تمام ہو جائے گا۔ ڈر لگ رہا ہے؟ نہیں لگ رہا، کون بچائے گا مجھ سے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے اعتماد، یقین، بھروسے اور پوری قوت و شجاعت کے ساتھ لفظ اللہ استعمال کیا، وہ پوچھ رہا ہے کون بچائے گا، آپ نے کہا اللہ، کپ کپی تاری ہو گئی۔ یہ اللہ کی ضرب اس کے دل پر جا کر ایسی بیٹھی کہ اس کو جھنجھوڑ دیا اندر سے باہر تک۔ اتنا ہی نہیں کہ دل میں اس کا خوف اور ڈر بیٹھا، ہاتھ پیر لرزنے لگے اور تلوار نیچے گر گئی۔ رسول اکرم نے لپک کر تلوار اٹھائی، اپنے ہاتھ میں لی، اور جیسے وہ ننگی کر کے آپ کی طرف دکھا رہا تھا، آپ نے پوچھا وَمَنْ يَمْنَعُكَ مِنِّي، اب بتاؤ ذرا تمہیں کون بچائے گا، اب کیا کہے؟ نہ وہاں عقیدے کی پختگی ہے، نہ اللہ پر بھروسہ ہے، نہ اس کا یقین ہے۔ وہ تو اپنی چال، اپنے بازو پر یقین رکھنے والا تھا، لیکن چال فیل ہو گئی اور بازو میں اتنی طاقت نہیں دیکھ رہا ہے، تلوار کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ گڑ گڑانے لگا لجاجت کے ساتھ، خوشامد کے ساتھ، آپ رحیم ہیں، کریم ہیں، مجھے معاف کر دیجئے، آئندہ کبھی ایسی گستاخی نہیں ہوگی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے وعدہ لیا، ہمارے خلاف کبھی تلوار نہیں اٹھاؤ گے، وعدہ کرتا ہوں کبھی نہیں، مسلمانوں کے خلاف کبھی تلوار نہیں اٹھاؤں گا۔ آپ نے کہا ٹھیک ہے، جاؤ، ہم نے تمہیں معاف کیا، چلے جاؤ۔ آپ ذرا سوچئے، ایک دشمن ہے، علاقہ دشمن کا ہے، مارنے ہی کے ارادے سے آیا ہے، تلوار ننگی کر کے ہاتھ میں لیے ہوئے ہے، وہ تو اللہ کے رسول کی آنکھ کھل گئی، ورنہ کیا معلوم کیا کرتا، وہ تو یہی سوچ رہا تھا کہ آج موقع ہے اور مل گئے ہیں موقع سے، موقع سے فائدہ اٹھا کر سارے عرب میں سورما بننے کا ناٹک کر دو، لیکن جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ لیکن جب رسول اکرم کے ہاتھ میں تلوار پہنچی تب اس کو یقین ہو گیا کہ اب میرا بچنا محال ہے، میں نے جو حرکت کی ہے اس کے بعد کوئی معاف نہیں کرے گا۔ لیکن آپ نے اس کو معاف کر دیا، حیرت کی انتہا۔ سیدھا اپنے قبیلے میں جاتا ہے اور کہتا ہے کہ کیسے آدمی کے پاس سے آ رہا ہوں کہ دنیا میں اس سے بہتر کوئی آدمی نہیں ہے، یہ عمل، یہ کردار، یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے معمولات میں سے۔ ایسا نہیں زندگی میں ایک واقعہ پیش آیا تھا تو ایسا ہو گیا، ایک یہودی بھرے بازار میں آپ کا دامن پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ بنو ہاشم کہ لوگوں تم بڑے نادہندہ ہو، آپ کو کہے تو کہے، آپ کے پورے خاندان کو کہہ رہا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہے، بازار ہے، آپ اس سے فرماتے ہیں کہ ایسی بات کیوں کہہ رہے ہو، ہم نے تم سے جو چیز لی تھی ابھی اس کی تاریخ تو آئی نہیں ہے، اگر تاریخ نکل جاتی تو اس طرح کی بات کہتے ہیں، لیکن ابھی تو کئی دن باقی ہیں۔ لیکن وہ تماشا کر رہا ہے،
رفتہ رفتہ بہت سارے لوگ جمع ہو گئے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پہنچ گئے. کیسی بھیڑ لگی ہوئی ہے, جا کر دیکھا تو اللہ کے رسول کھڑے ہیں اور ایک یہودی ہے آپ کا دامن پکڑے ہوئے. کہا اللہ کے رسول کیا بات ہے؟ کہا کچھ نہیں, اس نے ایسا ایسا کہا, میں نے اس سے ایک اونٹ لیا تھا اور یہ وعدہ کیا تھا, ابھی ٹائم باقی ہے اور یہ ایسا کہہ رہا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جوش بس قریب تھا کہ آپ اس کو چکھا دیں دو چار. آپ نے کہا نہیں نہیں عمر, ایسا نہیں, ایسا نہیں, ایسے نہیں کرتے ہیں بھائی, اس سے ہم نے قرض لیا ہے, اس کو کچھ کہنے کا حق ہے, اور تمہیں تو یہ کہنا چاہیے تھا کہ مجھ سے یہ کہتے کہ کسی سے قرض لیا کریں تو وقت سے پہلے نپٹانے کی بہتر انداز میں کوشش کیا کریں, اور اس کو یہ نصیحت کرتے کہ بھائی کسی کو قرض دیا ہے تو بھلے طریقے سے مطالبہ کرنا چاہیے. لیکن یہ کیا, تم تو اس کو مارنے پیٹنے کے لیے تیار ہو, اتنا بڑا جرم کرنے کے بعد اتنے جانساروں کی موجودگی میں رسول اکرم کا عمر فاروق کو روک دینا, صحابہ کرام کو روک دینا, اور اس یہودی سے کچھ نہ کہنا بلکہ درگزر کر دینا. نہیں, حدیث میں یہاں کہ ایک صحابی کو حکم دیا کہ جاؤ اس کا قرض اتار دو, اور وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے کوئی قرض نہیں لیا تھا, ایک بیچارہ مسافر تھا, اس کی سواری بیکار ہو گئی تھی, چلنے کے لائق نہیں رہا تھا اس کا اونٹ, اور آپ کے پاس تھا نہیں تو آپ نے اس سے اونٹ لے لیا تھا کہ جب ہمارے پاس آئے گا تو ہم تمہیں لوٹا دیں گے. آپ اندازہ لگا حسن اخلاق, حسن کردار. صحابی گئے, بیت المال کے اونٹ تھے, کہا اللہ کے رسول جس معیار کا اونٹ اس کا تھا ایسا اونٹ ہمارے یہاں نہیں ہے, اس سے اچھے ہیں, زیادہ قیمت والے اونٹ ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زیادہ قیمت والا ہی دے دو اس کو. اونٹ لینے کے بعد بہت خوش ہوا, سارے قبیلے میں جا کر آپ کی تعریفیں کرنے لگا. بعد مورخین نے لکھا ہے بعد میں مسلمان ہو گیا. یہ کیا تھا, ایسے آئے دن واقعات رسول اکرم کی زندگی میں آتے رہتے تھے. مسجد نبی میں آپ ہیں, غلے کا ڈھیر لگا ہوا ہے, ایک آدمی آتا ہے اور چادر آپ کی موٹے اون کی بنی ہوئی آپ کے دوش مبارک پر اتنی زور سے کھینچتا ہے کہ یہاں گھسا لگ کر اس میں سوزش پیدا ہو جاتی ہے, لال ہو گیا. کیا بات ہے, یہ آپ کے باپ کا تو ہے نہیں مال, مجھے بھی دلوائیے. اب بتائیے کہ کسی سے مانگنے کا کیا یہ انداز ہوتا ہے. لیکن واہ رحمت للعالمین نہ ناراض ہوئے, نہ اس کو ڈانٹا, نہ ڈپٹا, نہ اس کو کچھ پروچن سنائے جیسے آج کل ہم لوگ سنانا شروع کر دیتے ہیں. ایک صحابی کو بلایا اور کہا کہ بھائی اس کو بھی غلہ دے دو. اتنا بھر لیا کہ خود اٹھا نہیں سکتا ہے, تو کہنے لگا کہ اپنے ساتھیوں سے کہو اٹھوا بھی دیں, تو آپ نے کہا بھائی اٹھوا دو. یہ کردار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, ادفع باللتی ہی احسن فإذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کأنہ ولی حمیم. اس آیت کریمہ کی روشنی میں آپ دیکھیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بد کلامی, بد زبانی کرنے والے یہ لوگ آخر کار اسلام کے آغوش میں آ کر پناہ لینے پر مجبور ہوئے, اور انہوں نے دیکھا کہ ساری دنیا میں ایسے کردار کا کوئی دوسرا آدمی موجود نہیں ہے. یہ ہے رحمت للعالمین کا کردار. ناظرین پھر ملتے ہیں آپ سے اگلے ایپیسوڈ میں, تب تک کے لیے دیجیے اجازت, رکھیے اپنا خیال. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.